بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، من وجہک المنیر لقد نور القمر، لا یمکن الثناء کما کان حقہ، بعد از خدا بزرگ توئی، قصہ مختصر، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ و آلہ، مولا یصلی وسلم دائما ابدا، علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم، هو الحبیب الذی ترجا شفاعتہ لکل حول من الاحوال مقتہم، محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم، عرج المعارج اعتلا کالبدر فی ظلم الدجا، خیر الورا نور الہدا وهو النبی المصطفی، سب ذات صفات امانت تیری، سب تیرا کچھ نہیں میرا، سب ذات صفات امانت تیری، سب تیرا کچھ نہیں میرا، میں تا جدوں دا وچ قرآن دے پڑھیا تے رشا رگ دے وچ ڈیرا، ہر پاسے سن یار دا چہرا، میں تے ویکھے چار چفیرا، جد یار دا سب کچھ یار دیوانے، پھر میں وچ کچھ نہیں میرا، جد یار دا سب کچھ یار دیوانے، پھر میں وچ کچھ نہیں میرا، مولا قدرت کمال رکھنا ہے، کیڑیاں نوں وی پال رکھنا ہے، تے بارشاں وی آپ وساونا ہے، تے آلنے وی سنبھال رکھنا ہے، تیری ذات نو پاک اللہ کون سمجھے، کنڈے پھلاں دے نال رکھنا ہے، تیری ذات نو پاک اللہ کون سمجھے، کنڈے پھلاں دے نال رکھنا ہے، التماس گزار ہوں انتہائی عزتوں کے لائق استاذ الحفاظ استاذی مکرم جناب حضرت العلام علامہ مولانا قاری محمد امین نقشبندی صاحب قبلہ، آپ تشریف لائیں اور قرآن مجید فرقان حمید برہان رشید کی مقدس آیات سے ہمارے قلوب و اذہان۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم، آمنت بالله صدق الله العظيم۔ الہام کی رم چھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے، الہام کی رم چھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے، اور رگ رگ نے سمیٹی ہے تیرے نام کی مسند، رگ رگ نے سمیٹی ہے تیرے نام کی مسند، جب جب بھی پریشان مجھے دنیا نے کیا ہے، جب جب بھی پریشان مجھے دنیا نے کیا ہے، ثقلین کی قسمت تیری دہلیز کا صدقہ،
ثقلین کی قسمت تیری دہلیز کا صدقہ، عالم کا مقدر تیرے ہاتھوں میں لکھا ہے۔ ثقلین کی قسمت تیری دہلیز کا صدقہ، عالم کا مقدر تیرے ہاتھوں میں لکھا ہے، اور آیات کے جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند، لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سجڑا ہے، لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سجڑا ہے۔ اے گنبد خضرا کے مکین میری مدد فرما، اے گنبد خضرا کے مکین میری مدد فرما، یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے، یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے۔ الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے۔ کریم رؤف الرحیم نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی پاک بلند بارگاہ میں عقیدتوں کے نذرانے پیش کرنے کے لیے ملتمس ہوں۔ جناب محترم حاجی غلام محمد بھٹی صاحب، آپ تشریف لائیں اور حضور آقا کونین علیہ السلام کی بارگاہ میں نذرانۂ عقیدت بصورت نعت پیش کریں۔ زندگی آ گئی، رونقیں آ گئیں، بزم عالم میں کیف و سرور آ گیا۔ بھائی آمنہ کے مقدر پہ قربان میں، گود میں جن کی خالق کا نور آ گیا۔ آمنہ کے مقدر پہ قربان میں، گود میں جن کی خالق کا نور آ گیا۔ سب سے پہلے تھا ان کو بنایا گیا، اے نور رحمت سے ان کو سجایا گیا۔ بے ایسی تصویر محبوب کی کھینچ لی، خود خدا کو بنا کر سرور آ گیا۔ آمنہ کے مقدر پہ قربان میں، گود میں جن کی خالق کا نور آ گیا۔ یہ سارے جلوے ہیں آقا کے انوار کے، یہ چاند تارے کھلونے ہیں سرکار کے۔ سارے جلوے ہیں آقا کے انوار کے، چاند تارے کھلونے ہیں سرکار کے۔ بھائی جب اشارہ ہوا میرے محبوب کا، جب اشارہ ہوا میرے محبوب کا، تڑپ کر چاند ان کے حضور آ گیا۔ زندگی آ گئی، رونقیں آ گئیں، بزم عالم میں کیف و